السلام علیکم ناظرین، خلجیز آفیشل میں خوش آمدید. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج ہم ڈسکا NA-75 ضمنی انتخابات کے حوالے سے بات کریں گے. ڈسکا میں جو خونی انتخاب ہوا، خونی اس لیے کہ دو معصوم بچوں کی جانیں چلی گئی اور سات لوگ زخمی ہوئے. NA-75 الیکشن کمیشن نے بہت اہم بات کہی ہے. تحریک انصاف ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ وہ 20 پولنگ بوتھس کے اوپر ری الیکشن کرائے جن میں دھاندلی ہوئی، جبکہ مریم نواز کہتی ہے کہ اگر ری الیکشن ہونا ہے تو پھر پورے حلقے میں ہونا چاہیے، ایک میں نہیں ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن نے 18 مارچ 2021 کو اسی حلقے میں دوبارہ انتخابات کرانے کا اعلان کیا ہے. یہ الیکشن آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے اور پاکستانی سیاست کے لیے ایک لینڈ مارک الیکشن ثابت ہو سکتا ہے. یہ بہت اہم الیکشن ہے. لگتا یہ ہے کہ عدالتی طور پہ یا الیکشن کمیشن کے حد تک تو PML-N کو واضح جیت مل گئی ہے اور آج وہ سیلیبریٹ کر سکتے ہیں. ان کے سپورٹرز اور ان کے ووٹرز، ان میں جوش و جذبہ پڑ جائے گا. ناظرین، مجھے یہ لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جب یہ الیکشن دوبارہ ہوگا تو PML-N دوبارہ آرام سے اسی حلقے سے جیت سکتے ہیں، کیونکہ ڈسکا کے ووٹ PML-N کے فیور میں جا رہا ہے. دوستو خلجیز آفیشل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت مل سکے. شکریہ.